यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? आई होप सब ठीक होंगे और आपकी दुआ से हम भी बिल्कुल हैं ठीक ठाक। आज की सुबह की शुरुआत हमने जो है अपनी चाय से दिखा रहे हैं कि हम चाय बना रहे हैं। गैस बहुत कम आ रही है लेकिन फिर भी चले, चाय बन ही जाएगी। तो आज कुछ बातें शेयर करेंगे आपके साथ, तो देखते रहिए। और अल्लाह ताला जो है ना हम सबको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे, अपनी अमान में रखे, और कभी भी एक दूसरे के सामने हमें ज़लील व रुस्वा ना करे, ना ही आखिरत में। तो चलें, बात कुछ ज़्यादा ही है, बातें बहुत सारी हैं, तो करेंगे आपके साथ कुछ देर में। मिलते हैं, देखते रहिए, ठीक है। सुबह का आगाज़ आपने हमारा चाय से देखा, तो बस सर्दी इतनी है कि ना बस बिस्तर में ही बैठे हुए हैं। तो बात कर लेते हैं, ये जो दिलबर यासीन ने तीसरा चौथा पता नहीं कितनवा निकाह किया है, तो हकूक़ की बात कर लेते हैं ना। हकूक़ की बात करते हैं तो उस बात पे हदीस हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मरवी है कि कुछ लोगों से क़यामत वाले दिन ना कुछ लोग नीचे ज़मीन पे गिरे होंगे और उन पे लोग चढ़ चढ़ कर जा रहे होंगे, और वो जो लोग गिरे हुए होंगे ना वो लोग होंगे जो कि अपनी बीवियों में इंसाफ नहीं कर पाए। ठीक है, तो बड़ा इस्लाम इनको याद आ रहा है, 4 शादियाँ 5 शादियाँ जो भी है, और इनको अरबी शेख भी याद आ रहे हैं। तो पहले ये जाता अरब में, ठीक है, और अपने लिए काफ़ी चीज़ें बनाता, और इतना बनाता कि इसकी बीवियाँ खुद कहती हैं कि नहीं भैया अब दिलबर तुम जाओ, तुम अब शेख बन चुके हो और जाओ जाके शादी करो। ठीक है, तो फिर तो था कि हाँ ये सबके साथ इंसाफ करने लगा है ना। तो दूसरी बात ये कि ठीक है, बीवियाँ तंग आके हंसी में मजाक में भी खामद लगे रहते हैं कि जी मैं शादी करने लगा हूँ, तो बीवियाँ भी कहती हैं ठीक है कर लो, लेकिन इतना अमल तो बस इतने ही उसने बात की और उसने इतना फ़ौरन अमल करके दिखा दिया ना, चुटकियों भर उसने अमल करके दिखा दिया। ये लोग जब भी पंजाब जाते थे ना, फातिमा की जान सूली पे टंगी होती थी, वो बार बार कहती थी कि मुझे पंजाब आना अच्छा नहीं लगता। अक्सर बेशतर उसकी वीडियोस में ये बात सुनने को हमें मिली, क्योंकि वहाँ जाके दिलबर जो है ना, दिलबर यासीन शेख, वो हवाओं में उड़ने लग जाते हैं। ठीक है, तो जब वो हवाओं में उड़ते हैं तो वो बिल्कुल बच्चों का ख्याल नहीं रखता। पिछली दफ़ा भी जब गया तो इसकी बेटी छोटी वाली बीमार हो गई, तो इनको फिर भागना पड़ता है। ऐसे ही बाबर के बच्चे भी बीमार होते हैं, और फिर जब इसने खुद ही बुरा बना, खुद ही इसने जो है ना अपने ऊपर अपना मतलब जो कांड कर रहा था, और उसको अपना एक नया रुख लाकर इसने दुनिया वालों को पेश किया। और अब ये उल्टा ही जो है ना, इसकी सारी तोपों का रुख जो है ना, सारी तोपों का रुख फातिमा, बाबर, नैना, अपने ही बच्चों की तरफ, जिसमें अली, फादिया और दुआ भी शामिल है। ठीक है, यही बंदा जो है, कुछ अरसा पहले आप इनके व्लॉग्स उठाकर देख लें, इसने अपनी माँ का जीना हराम किया हुआ था। ठीक है, इसने अपनी माँ को गालियाँ तक दी हैं, ऑनलाइन बैठ के, वाईटी पे बैठ के वीडियो बनाकर। इसने मामे नदीम, जिसको आजकल चड्डी मामू कहा जाता है, उस चड्डी मामे के मुतल्लिक़ भी इसने राज खोले, और उसने दबे लफ्ज़ों में खोले थे, जो शहबाज ने आकर जो है ना, फातिमा के भाई शहबाज ने आकर पूरे तरीके से खोल कर रख दिए, और उसके ऊपर प्रेशर भी डाला गया, और उसने वीडियो भी प्राइवेट कर दिया। लेकिन देखने वालों ने देख ली, डाउनलोड करने वालों ने डाउनलोड कर ली। ठीक है, तो कंटेंट की बात नहीं, कंटेंट जो है ना इनका अपने आप बन जाता है, खुद ब खुद बन जाता है। व्यूज़ इनके सबके चेक कर ले। और वो जो है घिसी पिटी दुल्हन जो गिफ्ट ले रही है, गिफ्ट दे रही है, उसको तो लगेगा पता बाद में। जैसे कि एक हमारी बड़ी प्यारी बहन है मरियम फाहद, वो जब कहती है ना कि ये दिलबर ही तुम्हारी चड्डियाँ बरा सब जो है ना बिजली की तारों पे टांग के जो है ना तुम लोगों को नंगा करेगा। और बिल्कुल और बेशक ये मुकाफ़ाती अमल है, और इस पे जो है ना किसी की दो राय है ही नहीं। इस्लाम को बदनाम किया इसने, इस बंदे ने दुनिया भर में इस्लाम को बदनाम करके रख दिया। ठीक है, हम लोग ये ज़िना का लफ्ज़ जो है ना बहुत ही पर्दे में लेते थे, अगर वो भी कोई बहुत ज़रूरी बात हो इस मुतल्लिक, ठीक है, तभी ये नाम लिया जाता था, वरना तो तौबा करते हैं इस चीज़ पे। लेकिन इन लोगों ने जो है ना
عام کر دیا ہے کہ ان کے بچے بھی ساتھ بیٹھ کے وہ لفظ جو ہے کمنٹس میں پڑھ رہے ہوتے ہیں. ہر بچے کے ہاتھ میں موبائل. کیا بچے نہیں دیکھتے ان کی کرتوتیں؟ ٹھیک ہے. یہ مزید ایک اور گینگ تیار کر رہے ہیں یہ، اور بچوں کی صورت میں نا یہ اور ایک مطلب کہ خاندان تیار کر رہے ہیں کہ ہم جیسے ہیں پھر آپ بھی ویسے، کیونکہ تاریخی ان کے دور میں ان کی ہسٹریاں جو ہے نا وہ دہرائی جا رہی ہیں کہ پہلے بھی ایسا ہوا، اب بھی ایسا ہوا. پہلے وائی ٹی پہ نہیں تھا، سوشل میڈیا پہ نہیں تھا، اب جو سوشل میڈیا پہ ہے وائی ٹی پہ ہے. تو مزید آگے پتہ نہیں یہ کون سی ایپ کا استعمال کریں گے، اور پھر جو ہے نا اس کے اوپر یہ سارا کچھ ہوگا. تو انہوں نے جو ہے نا بہت زیادہ ڈرامے بازی بنا لی ہوئی ہے، بہت زیادہ. ایک تو اس نے غلطی کی دلبر یاسین شیخ نے، ٹھیک ہے، اور دوسرا اس نے جو ہے نا ساری اپنی توپوں کا رخ اپنی سگی بہن کو اس نے اتنا ٹرول کروایا ریئیکشنوں کے ہاتھوں سے کہ جس کی کوئی حد نہیں. اور اس نے ایک دفعہ پھر سے جو ہے نا اس کے اوپر ہی سارا نزلہ گرا دیا. کیوں؟ میں بتاتی ہوں آپ کو. کیونکہ اس کا پلان تھا کہ یہ بڑی نا، جب نینا گھر تبدیل کر رہی تھی تو بڑا آگے ہو کے سامان بھی چینج کر رہا تھا اور بڑا بجلی کا کام بھی کر رہا تھا. اس نے کہا چلو ادھر جو ہے نا رومز وغیرہ ہیں تو میں اپنی نا نئی گھسی پٹی دلہن کو لاؤں گا تو نینا کے گھر میں لے آؤں گا. جب نینا بھی تھوڑی اس حد پہ ایگری ہی تھی اس بات پہ، جب اس نے رینویٹ کروانا شروع کیا کمرہ تو لوگوں نے جب اس سے پوچھا، آپ دیکھنا سارا سب سے پہلے کمنٹ میں نے ہی کیا تھا کہ نینا آپ کیا اس کمرے میں گھسی پیٹی دلہن لائیں گی ڈی ڈی کی؟ تو وہ کمنٹ میرا بہت ہائپ ہوا اور بہت لوگوں نے اس کمنٹ کو ایگری کیا تھا. تو نینا نے پھر جب دیکھا سب ریاکشن اور سب کچھ دیکھتے ہوئے، اور جو جائز چیز تھی نا، جب اس نے اس پہ آواز اٹھائی اور جب اس نے فاطمہ کا ساتھ دینا شروع کیا، اور سب سے پہلے جب جا کر اس نے اے ٹی ایم بند کروا کے فاطمہ کے نام پہ کنورٹ کروایا تو ڈی ڈی صاحب کو جو ہے نا آگ لگی ایسی آگ لگی نا کہ ہو جس کے دھوئیں ابھی تک جو ہے نا اڑ رہے ہیں. اور اس نے شہباز کو تو لپیٹے میں لینا تھا نا، ساتھ میں اس نے نا نینا کو بھی ہلکا سا لپیٹا لیا، ہلکا سا نہیں بلکہ اس کو تو لوگ اب کہیں گے پوچھیں گے. لیکن اگر وہ لڑکی نینا جو تھی اپنے سسرال، پہلے والے سسرال میں مدنی کے ساتھ جب اس کی شادی تھی، اگر وہ دکھی تھی اور وہ پریشان تھی تو یہ تو قصور جو ہے آپ سب کا ہی ہے نا، آپ سب کا ہی قصور ہے کہ آپ لوگوں نے جو ہے پھر 2 بہنیں لے کے 1 بہن دی. ٹھیک ہے. میں اکثر بیشتر سوچتی تھی کہ یہ ٹھیک ہے مطلب کہ ان کا رشتہ خراب ہوا ہے تو یہ جو ہیں فاطمہ اور سمیرہ یہ نینا کے ساتھ اتنا اچھا بیہیو کرتی ہیں، بڑا اچھا، اس کو بیٹھی کو کھانا کھلاتی ہیں، اس کے ہر کام میں اس کے ساتھ ہوتی ہیں، اس کی مطلب کہ بڑی دلجوئی کرتی ہے. جب میاں ان کے نہیں بھی ملتے تھے نا، دونوں بھائی دلبر بھی اور بابر بھی، ستارہ یاسین اور سلمہ یاسین کا جب ٹاپک آیا تھا تو یہ دونوں بھائی نہیں بھی ملتے تھے تو یہ بھابیاں اس سے ملنے کے لیے آتی تھیں. تو آخر کہیں نہ کہیں تو کچھ نہ کچھ گڑبڑیشن تھی نا، مطلب کہ نینا کو کوئی تکلیف تھی ان کے بھائیوں کی طرف سے تو ہی نینا کی وہ ہمدرد تھی نا. آپ اس بات کو غور کیجئے گا. ٹھیک ہے. تو اگر وہ نہیں ہوتی، اگر وہ خود نینا ہی خراب ہوتی یا نینا میں ہی کوئی عیب ہوتا تو بھابیاں کیسے ساتھ دیتی ہیں؟ بھابیاں تو بھابیاں ہوتی ہیں نا، پھر نام تو بھابیاں ہیں، پھر بھابیاں تو بھابیاں ہوتی، وہ بھی پھر اپنی پوری اس کو آنے نہ دیتی گھر میں، اس کے ساتھ جاتی نا شاپنگوں پہ، پھر تو یہ بات بھی ہے نا. تو آخر کہیں نہ کہیں نینا کو کوئی مس بیہیو ہو جاتا ہے گھر میں. کہتے ہیں نا کہ اگر خاوند گھر پہ نہیں ہے نا اور دیور ہے تو تیسرا شیطان بھی ہے بیچ میں. ٹھیک ہے. اگر گھر میں بھابھی اور دیور ہے نا تو تیسرا شیطان بھی ہوتا ہے. ٹھیک ہے مس بیہیویئر ہو گیا ہوگا شہباز سے، مان لیتے ہیں اس بات پہ. ٹھیک ہے. اس بات کو مان لیا. تو شہباز نے جب کہا کہ میں یہ سب کچھ کرتا تھا، سب کچھ میرے ذہن میں ہوتا تھا لیکن میں نے چھوڑ دیا، جب سے میرے بچے پیدا ہوئے میں نے چھوڑ دیا. تو چلو یار اس کسی کی غلطی کو مان کے اس کو معاف بھی کر دینا چاہیے، لیکن دل پر کو اپنی بہن، بیوی، بھائی، بچے کچھ نظر نہیں آ رہا، اسے کچھ نظر نہیں آ رہا. وہ سوچتا تھا کہ میں ستارہ یاسین بن جوں گا، لیکن نہیں دلبر، تم ایک شیخ بھی نہیں بن سکے، صرف شیخ چلی بن کے رہ گئے ہو.
تو چلے کریں گے بات اس پہ پھر سے، ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں۔ اللہ حافظ۔ اگر میری باتیں آپ کو صحیح لگی ہیں تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں اور ویوز دیں آپ کی جو ہے نا مزید اچھی باتیں آپ کو سننے کو ملیں گی۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔